بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ تازہ تین رپورٹ کے مطابق آج شام رات اور آنے والے 36 سے 72 گھنٹوں کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خوش رہنے کا امکان، جبکہ بالائی پنجاب، کشمیر جی بھی، خیبر پختونخوا کے اور بالائی علاقوں میں کمزور مغربی سلسلے اور مونسون ہواؤں کے کمزور سلسلوں کی وجہ سے کہیں کہیں بارش کا امکان بن سکتا ہے۔ اس دوران شمالی بلوچستان کو سلیمان پر بھی بادل بننے اور اکا دکا مقامات پر ہلکی بارش کا امکان، جبکہ ملک کے دیگر تمام علاقے موسم گرم اور خوش رہنے کا امکان۔ کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی ابرود رہنے کا امکان، تاہم ویدر لورز ستمبر کے آخری ہفتے کے دوران پوسٹ مونسون ہواؤں کے سلسلے اور مغربی سسٹم کے ملاب سے مری، راولپنڈی، اسلام آباد سمیت خطہ پٹوار، وسطی جنوبی پنجاب، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں، کوئٹہ سمیت شمالی وسطی بلوچستان اور کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور کہیں کہیں موسلادھار بارش، تیز آندھی اور یلا باری کے امکانات بن رہے ہیں۔ تاہم ویدر لورز سسٹم کے نزدیک آنے پر تمام صوبوں کے نام، بارش کی متوقع مقدار سمیت تمام تر تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کر لی جائیں گی۔ آنے والے 4 سے 5 روز تک موسم معمول کے مطابق رہنے کا امکان، پوسٹ مونسون بارشوں میں کمی اور زیادہ ہونے کا رجحان بھی موجود ہے، اس لیے کسان اور شہری آنے والے دنوں میں موسمی صورتحال سے لازمی باخبر رہیں۔ اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔